کے وقت ہم شمع و سلامت کی شادی کے موقع پر کھانا کھا کے اب واپس کراچی شہر سے گھومتے ہوئے اپنے گیسٹ ہاؤس میں روانہ ہیں۔ یہ جن لوگوں نے کراچی شہر کو نہیں دیکھا ان کے لیے یہ ویڈیو تیار کر رہا ہوں تاکہ کراچی کی روشنیوں کو دیکھ کر وہ بھی لطف اندوز ہو سکیں۔ یہ دیکھیں کتنی بڑی بڑی بلڈنگیں اور خوبصورت لائٹس نظر آ رہی ہیں۔ جن لوگوں نے گاڑیوں کے ماڈلز نہیں دیکھے وہ اس روڈ پہ گاڑیوں کے ماڈلز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کتنی خوبصورت بلڈنگز ہیں۔ ابھی رات کے 1:30 بج رہے ہیں، نائٹ ٹائم اسپیشلی۔ کچھ دنیا جاگ رہی ہے، کچھ سو چکی ہے۔ ہم سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں، شادی کی خوشی مناتے ہیں۔ کافی بلڈنگس کی لائٹس بند ہیں جس کی وجہ سے بلڈنگس کا نظارہ نہ ہو سکا۔ سی ڈی سی ہاؤس سے ہم گزر رہے ہیں۔ یہ کینیون سے بھی گزر چکے ہیں۔ لائٹ بینک بھی اس وقت بند ہے، نہیں تو ہمیں کچھ نئے سکے مل جاتے، کیونکہ یہاں نوٹوں کے بجائے 10 روپے کے سکے دیے جا رہے ہیں تاکہ براتیوں کے ماتھے پہ صحیح لگیں۔ یہ ایچ بی ایل بینک گزر گیا۔ یہ کیا ہوا تھا؟ بغیر لائسنس کے ڈوگی ہمارے سامنے سے گزر گیا۔ وہ بھی رات کے وقت ہماری طرح جاگ رہا ہے۔ یہ پاکستان پوسٹ بھی ابھی بند ہے، نہیں تو ہمیں 10 روپے کا ڈاک ٹکٹ مل جاتا ہے تاکہ ہم صحیح وار ڈاک ارسال کر سکتے۔ یہ ہم لال کوٹھی واپس اپنے گیسٹ ہاؤس میں پہنچ گئے ہیں۔ یہ عوام کی حفاظتی سیکورٹی کے لیے سیکورٹی رات بھر گشت کرتی ہے۔ جی جی، ہم ابھی اپنے گیسٹ ہاؤس میں پہنچ گئے ہیں۔ ابھی آپ سب کو گاڈ بلیس یو آل اینڈ گڈ نائٹ، گڈ بائے۔